ये 10 आपके 105। 105 जी सर। तलत साहिबा। जी, अब आप, मैंने क्या भेजना है आपको, जल्दी बताएं। आप कह रहे थे ना आपके पास घर में बुक है, तो मैं किसी को भेजूं जो आपको, हाँ, आप वो उसको ले लेंगे? कलेक्ट कर लें। अब आप बिल्कुल घर पे पड़ी है। जी, मैं, जज़ाकल्लाह। तो आप अपने घर का एड्रेस भेजेंगे तो मैं किसी बच्चे को भेजूंगी ना। मैं भेज दूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलात वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। कल हमने बहुत अहम आयत 143 से शुरू किया था, और आपको सबसे पहले पूरी तरह वाज़ेह हुआ होगा कि तब्दीली उम्मत। सबसे पहले तो ये बात नोट फरमाएं कि सूरह बकरा 286 आयत हैं, 143 तक जिक्र है पूरा उम्मत साबका, उम्मत मुसलमान बनी इसराइल का। और 143 के बाद जैसे हम देखेंगे पूरे अहकामात हैं नई उम्मत मुसलमान, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए। इस बात पे क्लियर हो जाइए और इस पूरी सूरत को इसी तरह पढ़िए, इसी तरह समझिए। अच्छा, अब मैं एक, सबसे पहले तो मेरा सवाल आपसे ये है कि उम्मत मुसलमान के फराइज क्या हैं, जल्दी बताएं। उम्मत मुसलमान जिसको नबी करीम सल्लम के बाद अल्लाह ताला ने 143 आयत में फैसला फरमाया कि अब उनको माजूल किया जाता है बनी इसराइल को। क्यों? उन्होंने बेपनाह जुराइम किए हैं, जिसकी पूरी तफसीलात आप पढ़ चुके हैं, दोहराने सर की कोई जरूरत लितकूनु शुहदा अलन नास। सर नहीं। दीन का जी, अल्फाज। अपने ताकि सीरत व अल्लाह किरदार के साथ दीन को पेश करना। सर अच्छा, न सिर्फ खुद कुरान और सुन्नत पर अमल करना है, बल्कि लोगों को भी इसकी तलकीन करनी है, हक और सब्र की, और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारने के लिए उन तो हमें मुखरिजत कौली, लिखना। फेली और अमली शहादत पेश करनी है ता क़यामत तक आने की। अच्छा, आपने फरमाया अमली शहादत क्या चीज है, जल्दी बताएं। सर कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करके दिखाना, जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरान पाक के अहकामात हैं उनके मुताबिक जिंदगी गुजारना है, हर अहकाम पे अमल आपने करना है। और मैंने, हमने अकीदा वो होना चाहिए जो कुरान और सुन्नत का है, सारी दुनिया के सामने उसका इजहार। फिर उसके बाद फौरन बाद उसके मुताबिक हमारी इबादत, हमारे अखलाक, हमारे मामलात, चाहे वो फर्द हो या पूरी उम्मत हो, उसको इस यही है फरीजा शहादत अलन्नास, उसकी अमली दावत भी और कौली दावत भी। अमली यानी अपने अमल से करके दिखाना, और कौली दावत ये है कि आप उसको पूरी तरह लोगों के सामने बयान करें, ताकि इससे फायदा न सिर्फ में हम खुद उठाएं, अगर इस पर जब अमल करेंगे तो पूरी दुनिया रश के जन्नत बन जाएगी। जहां जहां ये नाफिज होगा, आप देख लें, तारीख गवाह है कि वो जमाना जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीने का जमाना था, और जो जमाना खुलफाए राशिदीन का जब ये कुरान नाफिज था, तो आप देख लें कि क्या बेहतरीन सूरत हाल थी। और आज मुसलमान कितना उस ये दावत का काम ना करने के बाद फरीजा शहादत अलन्नास को पूरी तरह उस पर अमल ना करने की वजह से कितनी जिल्लत और पस्ती है, जरा नोट फरमाएं आप। अगर उसके बाद भी हम ना सुधरें तो फिर ये गुनाह तो हमारा है ना। जी अच्छा, सर। सर अब आज जरा, मुसलमान को देख के लोग इस्लाम से दूर हो जाते हैं, मुसलमान को देख के। तो फिर आप मुझे बताएं, वो जो दायमी जिंदगी है आखिरत की, बरज़ख और आखिरत की, वहां हमारा क्या हशर होगा? हमारा हशर उससे मुख्तलिफ नहीं होगा जो काफरों का होगा। अच्छा, अब
ایک اور بات بتائیں، یہ جو آیت 1 آپ کی آئی ہے 143 جو میں نے آپ کے سامنے ابھی رکھی ہے، اس کا اسی فریضہ شہادت علی الناس کا ذکر ہے قرآن میں ایک دوسری آیت میں جو مدینے میں پہلی سورت نازل ہوئی ہے، وہ کون سی ہے؟ پین اپنے ہاتھ میں رکھیں تاکہ آپ لکھتے جائیں، شاباش جلدی کریں۔ اب دیکھیں نا، یہ ہمارا مطالعہ قرآن ہے، اب آپ لکھیں یہ سورہ حج سب سے پہلی سورت نازل ہوئی ہے اور اس کی آیت 78 آخری آیت ہے، 22 کی سورہ حج کی 78 نمبر آیت، وہاں بھی بالکل یہی الفاظ ہیں کہ تم اسی طرح گواہ بنو، امت محمد اسی طرح گواہ بنے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شہادت فریضہ شہادت علی الناس ادا کیا ہے۔ پڑھیں آپ وہاں پہ سمجھیں۔ لکھ لیا آپ نے سورہ حج کی آیت 78؟ جی سر، الحمدللہ۔ اب آپ سنیں، بڑے غور سے سنیں، اسی چیز کو، یہ جو فریضہ شہادت علی الناس ہے، اس کو کہا گیا ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ اچھا، اور یہ آیت ہے سورہ آل عمران کی، لکھیں سورہ آل عمران کی 110، لکھ لیا آپ نے؟ سر 110؟ جی جی، سورہ آل عمران 110۔ جی سر، اب سنیں بڑے غور سے آیت کو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کن تم خیر امتن، تم بہترین امت ہو، وہاں امت وسط کہا، یہاں کیا کہا؟ خیر امتن۔ تو خیر امتن کیوں ہو؟ کن تم خیر امتن للناس، تم پوری انسانیت کے لیے بہترین امت ہو، اس لیے کہ تم کیا کرتے ہو؟ تأمرون بالمعروف، نیکی کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر، اور منکر سے لوگوں کو روکتے ہو، وتؤمنون باللہ، اور ایمان کی حالت اللہ پر ایمان، توحید کے پورے سچے پکے دعوت دار بن کے تم یہ دو کام کرتے ہو، ایک امر بالمعروف نیکی کا حکم، اور نہی عن المنکر برائی سے لوگوں کو روکنا۔ آگے اللہ فرماتے ہیں آل عمران کی 110 میں، وَلَوْ آمَنَ أَهْلَ الْكِتَابِ، اگر اہل کتاب بھی ایمان لاتے، لَكَانَ خَيْرٌ لَهُمْ، یہ ان کے لیے بہت بہتر ہوتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اگر وہ ایمان لا کر اور یہ خیر امت میں داخل ہو کر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے کرتے تو وہ ان کے لیے بہتر ہوتا۔ منہم المؤمنون، ان میں سے کچھ مومن ہیں، وَأَكْثَرُهُمُ الْفَاسِقُونَ، اور بنی اسرائیل میں اکثر جو ہیں وہ فاسق ہیں۔ اچھا، کون لوگ ہیں جن کو قرآن مومنون کہہ رہا ہے؟ وہ کون سے لوگ ہیں جن کو قرآن فاسقین کہہ رہا ہے؟ جلدی بتائیں۔ سر جو امر امر بالمعروف بالمعروف و نہی عن المنکر کرنے والے جو ہیں وہ مومن ہیں، اور خدا کے لیے ارم بات بڑی کلیئر ہے، جنہوں نے ایمان لایا بنی اسرائیل میں سے وہ مومن، اور جو ایمان نہیں لائے وہ فاسق۔ اب بات سمجھ آ گئی ہے؟ جی سر، جی سر۔ اچھا، تو آپ کو میں نے لکھوائی ہیں ایک آیت 110 اور دوسری سورہ حج کی آیت 78۔ اچھا، ایک اور آیت لکھیں، سورہ آل عمران کی آیت 104، سورہ آل عمران 104۔ اب میں اس آیت کو پڑھ رہا ہوں، بڑے غور سے سنیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تم میں سے ایک ایسی امت، ایک گروہ ضرور ہونا چاہیے جو خیر کی دعوت دے، وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، اور نیکیوں کا حکم دے، وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور برائیوں سے روکے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، یہی لوگ، صرف یہ لوگ فلاح پائیں گے۔ ایکسکیوز می، المفلحون، مفلحون، ہم المفلحون، جزاک اللہ، یہی وہ لوگ ہیں۔ ہم بیچ میں آیا تو اس کا مطلب صرف یہ لوگ فلاح پائیں گے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھنا، روزے رکھنا، حج کرنا بڑی اچھی بات ہے، اسی کے لیے تیار کرتا ہے ہم
इस तरबियत के जरिए तैयार होते हैं किसके लिए? अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के लिए। और अगर ये नहीं अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर नहीं किया तो फिर हम फलाह पाने वालों में से नहीं होंगे। नोट कर लें बड़ी अच्छी तरह। ये आयत मुझे कल बतानी चाहिए थे। आई एम सॉरी, मैंने कल आपको नहीं बताई, अब मेरी गलती है। लेकिन ये आयतें आपको 3 आयतें इसी आयत के साथ, सूरह हज जो इससे सूरह बकरा से पहले नाजिल हुई, और उसके बाद जो है ये 2 आयत जो सूरह आल इमरान की हैं। सर जी ये सूरत तौबा की भी है ना 67 आयत। क्या है बलम पढ़े शबाना? बताया तो पढ़े ना आप। मैं आपके सामने सूरत तौबा की जो बता रही है पढ़ देखता हूँ। आयत नंबर 67 इन्होंने बताया है। नहीं सर जी आपने लिखाई थी 111। वो 111 दूसरी आयत है। जो 111 मैंने आपको लिखवाई है वो है आपके सामने है, और वो है सर ये 67 ही है। अल मुनाफिकून वल मुनाफिकाती बाज़ुहुम मिन बाज़ यामुरूना बिल मुनकरी व यनहौना अनिल भाई खुदा के बंदे, वो उलट है, वो उलट है, वो उलट है। या मरून बिल मुनकरे बिल्कुल उलट है, वो इसके साथ नहीं कोट की जा सकती। हाँ ये सर मुनाफिक की निशानियों के बारे में है। जी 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 बिल्कुल। तो जिन्होंने बताई है वो क्यों गायब हो गई हैं? नहीं सर जी मैं ये साथ ही हूँ आपके। नहीं, आप साथ हैं तो मैंने पहले आपसे कहा कि आप 67 पढ़ें, वहां आपने पढ़ी नहीं। अब जब मैंने खोली तो जी सर जी मैंने अभी अभी निकाली थी, फिर ये इन्होंने बता दी थी इसलिए मैं चुप हो गई। आपने नोट फरमा लिया कि ये आयत मुनाफिकीन की निशानियों में से है। जी सर जी इसमें यही है ना जो नेकी को अब हुक्म आप नहीं जरा कर। लंबी बात मत करें। असल बात यह है कि ये जो कुरान ने कह दिया ना कि यही लोग फलाह पाएंगे। अब मैं और आप दावत दीन का काम अगर नहीं किया तो इस आयत की नतीजे में हम पर फर्ज है और हम ये काम करें। जैसे जितना आप कर सकते हैं उतना जरूर करें। क़यामत के दिन इसका हमसे सवाल होगा। तो अब कोई सवाल हो आपका आयत 143 के बारे में? अच्छा, एक सर और चीज। ये जो जी आपने सूरह हज का बताया ये सूरह बकरा से पहले नाजिल हुई है। जी बिल्कुल। सूरह हज का एक रुकू मक्की है और एक दूसरा मदनी है। जज़ाकल्लाह सर। अच्छा, एक और बात बताऊं आपको। ये जो सूरह बकरा है ना 286 आयत पर मुश्तमिल तकरीबन 2.5 पारे है। आप लिख लें ये आयत नाजिल हुई है शुरू जब हिजरत के बाद से शुरू हुई है और जंगे बदर से पहले नाजिल हो चुकी है, क्योंकि जंगे बदर का इसमें जिक्र नहीं है। जंगे बदर पे तबसरा सूरह अनफाल में है। जो रमजान 2 हिजरी में हुई है ना जंगे बदर, उससे पहले पहले ये नाजिल हो चुकी है। तकरीबन 2 साल लगे हैं इसमें। अब बात समझ आ गई है? नोट करें इन चीजों को। बड़ा खुलासा मैंने कहा प्रिंट करके रखें। वो बहुत, ये नहीं कि हमने उसको तैयार किया है, वो बड़ा कम्प्रीहेंसिव है। पहली 40 आयत 5 मोमिनीन के लिए, अगली 2 काफरों के लिए, अगली 8 मुनाफिकीन के लिए। उसके बाद दावत है सारी इंसानियत को। एक रकू, फिर अगला रकू है हजरत आदम और शैतान का वाक़या। उसके बाद 41 से लेकर 142 तक बनी इसराइल, साबका उम्मत मुसलमान। और 143 के बाद 143 का हमने खोल के आपके सामने रखी है। उसके बाद पूरा का पूरा खिताब किससे है, जल्दी बताएं।
امت مسلمہ کے لیے ہدایت اور امت تعلیمات اور محمدی احکامات امت مسلمان جو اب وجود میں آئی ہے، جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ نے ان کو بنی اسرائیل کو معزول کر دیا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو امت مسلمان کا اعزاز ملا۔ اعزاز کے ساتھ یہ وہ ذمہ داری، یہ بہت بڑی ذمہ داری جو آیت 143 میں، کہ نہ صرف اپنی اصلاح کرنی ہے قرآن و سنت کے مطابق، بلکہ اس کی دعوت بھی دینی ہے۔ کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو؟ جی سر کلیئر ہے سر جی، سوری میں نے وہ جو سی آیت بتائی تھی نا 71 توبہ کی، اس میں نیکی کا حکم اور برائی سے بھائی منع۔ وہاں مومنوں کی خصوصیات اور منافقوں کی خصوصیات ہیں، جی سر جی۔ لیکن ڈائریکٹلی ریلیٹڈ جو آیات ہیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اچھا، اب مجھے یہ بتائیں کہ آیت 144 میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بار بار دعائیں مانگتے تھے، چہرہ آسمان کی طرف کرتے تھے کہ اللہ قبلے کو بھی تبدیل کر دے، اس کی وجہ کیا تھی؟ سر ابراہیم علیہ السلام نے قبلہ بنایا تھا، اور اس آدم سے لے کے ابراہیم علیہ السلام تک وہی قبلہ تھا، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ یہی قبلہ ہو۔ ہاں، لیکن اس کی ایک وجہ یہ ضرور ہے، لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ جب آپ مکے میں تھے تو آپ مکے میں کعبۃ اللہ کیونکہ گول ہے، وہاں ایسا کھڑا ہوتے تھے کہ سامنے دونوں قبلے ہوتے تھے۔ مدینے میں یہ سہولت نہیں تھی۔ اب مدینہ میں آپ کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے تھے کہ اللہ اس کو قبلہ بنا دے۔ یہی آیت 144 کا مضمون ہے۔ اور اچھا، ایک اور بات جو بڑی اہم ہے اور آپ کو بحثیت قرآن کے طالب علم کے پتہ ہونی چاہیے، یہ بات اللہ کے ہاں طے تھی کہ قبلہ واپس کعبۃ اللہ کو جو قبلہ اول ہے، یہ ٹیمپریری تھا، جو مسجد وہ تھی بیت المقدس کی طرف۔ ہاں، بیت المقدس کی طرف، تو یہ اور اسی کی دعا، اور یہ یہود و نصارہ جانتے تھے کیونکہ ان کی کتابوں میں تھا، یہ بات، لہذا اب حکم آ گیا اور قبلہ بھی تبدیل کر دیا گیا۔ اچھا، قبلے کی تبدیلی کے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہے نا کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے صاف بتایا ہے کہ سمت کوئی بھی ہو تو اللہ تعالیٰ ان سب سمتوں کا بنانے والا ہے، لہذا اس کو سب پتہ ہے۔ تو یہ بتائیں کہ اللہ رب العالمین نے جب یہ قبلہ ٹھہرا دیا، اس کے بعد آیت 145 میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہ تم ان کے قبلے کی طرف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب فرما کر، کہ نہ تم ان قبلے کی طرف منہ کر کے اب نماز پڑھو گے، اور نہ بنی اسرائیل جو ہیں، یہود و نصارہ جو ہیں، جو ڈٹے ہوئے ہیں یہود بننے پر اور عیسائی بننے پر، وہ اس قبلے کی طرف رخ نہیں کریں گے۔ کیوں کہا اللہ تعالیٰ نے؟ تاکہ مشابہت نہ ہو سکے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس حکم کو بجا لانے کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے، تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے، اور اگر وہ تو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حق مانتے ہی نہیں ہیں، اس لیے وہ بھی نہیں پیروی کریں گے۔ کعبہ کی طرف رخ۔ ارم، آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ٹھیک بتایا، لیکن آپ یہ کیوں نہیں بتاتی کہ یہود و نصارہ کیونکہ حسد کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی نہیں مانتے، وہ نہیں کریں گے، بات ختم ہوئی۔ اگلا ایسا کیوں نہیں، پہلا ایسا بالکل ٹھیک بتایا آپ نے۔ اچھا، یہ قرآن نے کیوں کہا آیت 146 میں کہ اہل کتاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں؟ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم ان فریق منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون۔ یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں کہا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں؟ سر اس لیے کہ ان کی کتابوں میں اور ان کے انبیاء نے کھول کے ان کو بتایا ہوا تھا کہ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، اور ان کی ساری نشانیاں تو رات میں نازل ہو چکی تھیں۔ بہت عمدہ۔ اچھا، اب یہ کون لوگ ہیں الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم؟
اصل میں یہ وہ لوگ ہیں، بڑی اچھی طرح سمجھیے، کہ جن لوگوں نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان کر ایمان بھی لے آئے، لیکن وہ جن کا اوت الکتاب، جن کو کتاب دی گئی تھی، جو یہود کے یہود اور نصارہ کے عیسائی رہے، انہوں نے نہیں مانا، انہوں نے اس حق کو چھپایا، بلکہ ان کو مشرکین مکہ کو بھی خوب پٹیاں پڑھائیں۔ اچھا، آیت نمبر 147 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الحق من ربک فلا تموتن من الممترین، یہ قطعی ایک امر حق ہے تمہارے رب کی طرف۔ فلا تکونن، میں نے کیا پڑھا ہے؟ جی آپ نے ایسے نہیں پڑھا۔ فلا تکونن من الممترین۔ اچھا، اب سنیں اللہ تعالیٰ یہ کیا بات فرما رہے ہیں کہ الحق رب کی طرف سے ہے، اور اے نبی آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہونا۔ یہ خطاب تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن یہود و نصارہ کو سنایا جا رہا ہے۔ ہاں، خطاب نبی کریم، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، یہود و نصارہ۔ الحق جو ہے یہ اسی کتاب کے لیے ہے کہ جو کتاب نازل ہوئی ہے اور جس میں قبلے کا ذکر ہے پوری طرح، تو الحق من ربک، وہ حق ہے اور رب کی طرف سے ہے، لیکن یہ شک کرنے والے ہوں گے۔ اب آ جائیے آج کی آیت۔ ہم نے 20 منٹ اس لیے کہ کل میں نے 2 آیتیں چھوڑ دی تھیں اس کی جو آیت 146 143 کے حوالے سے، تو وہ میں نے آپ کو بتا دیں، اور پھر ہم نے ریوائز بھی اچھی طرح کر لیا۔ کوئی سوال ہو آپ کا 147 تک؟ شاباش، جلدی کریں۔ سر سورہ توبہ کی 122 ہے جس میں یہ والا فریضہ جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا انسان کے فریضہ ڈاکٹر صاحبہ جگہ جگہ آیا ہے، لیکن اس فریضے کو اس آیت کے ساتھ 143 کے ساتھ صرف 2 آیتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ یہ تو ہمارا فرض ہے، اس فرض کا تذکرہ بار بار آیا ہے، آپ کیوں اس پر ضد ہیں؟ آپ پڑھ لیں اس آیت کو۔ جی سر ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آ جائیں آپ آیت 148 پر۔ بڑی اہم آیت ہے، ہر آیت اہم ہے، اور آپ نے دیکھا یہ آیات تو کتنی اہم ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، ہر ایک کے لیے ایک رخ ہے جس کی طرف وہ مڑتا ہے، اور فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، پس تم بھلائیوں کی طرف سبقت کرو۔ اچھا، اب یہاں اللہ تعالیٰ نے اس حصے میں فرمایا کہ پہلے اللہ کا حکم ہوتا ہے نا، تو پہلے قبلہ اولی کعبۃ اللہ تھا، پھر بیچ میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کعبۃ اللہ کی بجائے آپ کا بیت المقدس کعبۃ بن گیا، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اب آپ کے سامنے ہے یہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا کہ میں نے اب قبلہ بھی تحویل قبلہ، اس لیے قبلہ پھر واپس کعبۃ اللہ میں چلا گیا، اس لیے کہ امامت ان سے چھین لی گئی ہے، لہٰذا اب آپ اسی قبلے کو جو قبلہ اول ہے اور جو حضرت ابراہیم کا قبلہ تھا وہی قبلہ تمہارا ہے، اور اب تم جو ہے اسی کی پیروی کرو۔ لہٰذا جو اللہ حکم جیسے دیتا ہے، مومن جو اللہ پر یقین رکھتا ہے، نہ وہ عربوں کی طرح عرب قومیت کا پرچار کرتا ہے، اور نہ یہود و نصارہ کی طرح کہ انہوں نے تحریف کر دی، تو مومن جو ہے وہ اللہ ہی کا حکم مانتا ہے۔ اب اللہ کا حکم ادھر آ گیا کعبۃ اللہ کے لیے، تو آپ اسی کی پیروی کیجیے۔ اچھا، کعبۃ اللہ کی کوئی بہت بڑی خاصیتیں ہیں جو قرآن میں بیان ہوئی ہیں، اور آپ پڑھتے رہتے ہیں، میں آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں، لہٰذا اصل میں تو اللہ تعالیٰ نے جیسے ارشاد فرمایا کہ قبلہ جو ہے وہ کعبۃ اللہ ہی رہ سکتا ہے، کیونکہ وہاں مقام ابراہیم، صفا اور مروہ اور میدان عرفات جہاں قیامت قائم ہوگی تو سب لوگوں کو جمع کیا جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ تو اب لیکن انسان کا سب سے بڑا مطمع نظر کیا ہونا چاہیے صاحب ایمان لوگوں کا؟ جلدی بتائیں۔ اللہ کی رضا، اللہ تعالیٰ کی اطاعت۔ فاستبقوا الخیرات، فاستبقوا الخیرات۔ ناظرہ بھابی، ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ،
फस्तबकुल खैरात, उल्टी सीधी बातें क्यों करते हैं? आयत के अंदर लिखा हुआ है फस्तबकुल खैरात, नेकियों में सबकत करो, ये है तुम्हारा मतमा नजर होना चाहिए। और ये नेकियों में सबकत थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो आयत नाजिल हुई कि तवील किबला की, आपने नमाज के दौरान आपने मुंह तब्दील कर लिया कि ताकि नेकियों में सबकत हो। मोमिन पूरी जिंदगी में नेकी को हाथ से नहीं जाने देता। रास्ते में पत्थर पड़ा है, वो सबसे पहले होता है कि पत्थर को हटा दे ताकि लोगों को तकलीफ, अल्लाह की खुशनुदी के लिए। तो तुम्हारा मतमा नजर मोमिन का क्या होना चाहिए? फस्तबकुल खैरात, नेकियों में सबकत करो। सर फस्ताबिकुल खैरात है, बा के नीचे से फस्तबिकुल खैरात, जज़ाकल्लाह। ऐनमा तकूनु याति बिकुमुल्लाहु जमीआ। अब यहाँ इसके बाद तुम जहां कहीं भी होगे, अल्लाह ताला तुम्हें जो है सबको जमा करेगा। ये इसका क्या मतलब है? कब अल्लाह ताला जमा करेगा? क़यामत के दिन। अच्छा, हिसाब किताब के वक्त, ठीक हो गया, आपकी बात ठीक है, आखिरत में है। लेकिन इसका पिछले से क्या ताल्लुक है? सर इसका ये ताल्लुक है कि जो नेकियों में सबकत करेंगे, फिर अल्लाह ताला उनको इनाम के तौर पे उसकी जज़ा भी बहुत अच्छी देंगे। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। कि फस्तबकुल खैरात करके आओगे तो आखिरत में जब तुम सबको जमा करेगा तो वहां तुम्हें पता चलेगा कि इन नेकियों में सबकत का दायमी और अबदी बेमिसाल और लाजवाल जन्नत तुम्हें अता करेगा। क्या बात है, काश मैं और आप समझ के पढ़े। और जो सब फस्तबिकुल खैरात नहीं करेंगे उनके लिए फिर धमकी भी है, वईद भी है। नहीं, वईद तो कहीं नहीं आई ना, आई बिल्कुल दूसरी जगह वईद मौजूद है, लेकिन यहाँ नहीं है। अच्छा, आगे फरमाया इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। ये क्यों कहा? देखिए ना, एक एक चीज को समझेंगे तो आपको मजा आ जाएगा और आपकी जिंदगी संवर जाएगी इंशाल्लाह। ये क्यों कहा? अल्लाह सबको जमा करने पर अल्लाह ताला कादिर ने है। इसलिए कहा कि अल्लाह ताला जमा करने पर कादिर है। तुम सब ने अल्लाह के पास ही, और जज़ा और सजा देने पे भी कादिर है सर। देखें, कुल्ले का लफ्ज ये है कि या सिर्फ इसी पर कादिर नहीं है, कायनात का कोई मसला हो, यहां आप कहेंगे कि वो हमें जमा वो करेगा जो हर चीज पर कादिर है, सजा और जजा पर कादिर है। लिहाजा जिसने सबक खैरात में सबकत की, वो अल्लाह इस पर कुदरत रखता है कि उसके अदल का भी तकाजा है कि वो उसको जन्नत में दाखिल फरमाए, और जो लोग उसकी नाफरमानियां करें उसके पास कुदरत है कि वो उनको जहन्नम में भेजे। तो अख्तियार का मसला बड़ा अहम है और यहाँ अल्लाह ने खोल के बयान किया है। आज 148 के बारे में कोई सवाल हो? शाबाश। अच्छा, अब आ जाएं आयत 149 पर। अब अल्लाह देखें, जब अल्लाह ने हुक्म दे दिया तो पाबंदी के लिए अल्लाह कहते हैं वमिन हैसु खरजता फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम। तुम्हारा गुजर जिस मुकाम से भी हो, वहीं से अपना रुख नमाज के वक्त मस्जिद हराम की तरफ फेर दो। ये सफर में भी आपने और मैंने एहतमाम करना है, जिसका हुक्म यहाँ हो गया। और आगे फरमाया व इन्नहु लल हक्कु मिन रब्बिक, और क्योंकि ये तुम्हारे रब का बिल्कुल बरहक फैसला है। अब जो फैसला अल्लाह ने फरमा दिया कि क्या अब नबी करीम सल्लम ने उम्मत मुसलमान को, नबी करीम सल्लम की उम्मत को ये एजाज बख्श दिया, उसका फरीजा है कि वो दावत लोगों को दे, वरना दुनिया इसी तरह फसाद में दुनिया में इसी तरह फसाद से भर जाएगी जैसे आज भरी हुई है, क्योंकि हमने और हमारे साबिकीन ने दावत का काम नहीं किया। और दुनिया किस तरह जुल्म से भरी हुई थी, बुराइयां हर जगह थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मक्के और फिर मदीने और फिर पूरे अरब की रियासत में
حق کو غالب کر دیا، اور یہی کام پھر آپ کے جانشینوں میں حضرت ابوبکر صدیق، عمر فاروق، علی مرتضیٰ اور عثمان غنی نے کیا رضی اللہ تعالی عنہم۔ تو انہ للحق من ربک وما اللہ بغافل عما تعملون، کیونکہ یہ تم اور تم لوگوں کے اعمال سے اللہ تعالیٰ ہرگز بے خبر نہیں۔ یہ جو آیت کے آخر میں آئی ہیں نا صفات، یہ ہے اللہ تعالیٰ کی پہچان۔ پہلی میں کہا کہ علی کل شیء قدیر، اور میں اور آپ ڈر جائیں کہ وہ اللہ جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، قیامت کے دن میں نے اس کے سامنے پیش ہونا ہے، اور وہاں کا اس نے دنیا کو دارالامتحان بنا کے میرے امتحان کا پورا بندوبست کر دیا، مجھے وہ ساری سرائے فضائل، سرائے وسائل اور صلاحیتیں دے دیں۔ اب اگر میں نہیں کروں گا تو میں بہت بڑا مجرم ہوں گا۔ لہٰذا صفات الہی کو پہچانیے، سمجھیے، اور اس چکر میں نہ رہیے کہ ہم کیونکہ امت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں، ہم امت اسی وقت ہیں جب ہم ان جیسا عمل کریں۔ تو کوئی سوال آیت 149 میں جہاں سفر میں قبلہ رخ ہونے کی تاکید کی گئی ہے؟ اچھا، اگر کوئی سوال نہیں تو 150 پہ آ جائیے۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ، اور جہاں کہیں بھی تم ہو، جہاں کہیں سے تمہارا گزر ہو، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اپنے رخ کو مسجد حرام کی طرف کر دو۔ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ، اور جہاں کہیں بھی تم ہو، فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، تو اپنے رخ کو، اپنے چہروں کو اسی کی جہت میں کر لو، کعبۃ اللہ کی۔ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ، اور تاکہ ان لوگوں کی زبان کسی حال میں بند نہ ہوگی، تو تم کیونکہ یہود و نصارہ کہیں گے کہ پہلا قبلہ ان کا بیت المقدس کو تھا، آپ ادھر کیوں منہ کر رہے ہیں؟ تو یہ ان کی زبان بندی کا آپ نے بندوبست کر دیا۔ فلا تخشوہم، ان سے مت ڈرو، واخشونی، صرف مجھی سے ڈرو۔ اچھا، یہ اللہ کا ڈر کتنا اہم ہے کہ میں اس کے احکام کی نافرمانی کروں گا تو جہنم میرا مقدر ہوگی، اللہ مجھے بچائے، اور اگر میں نے اس کے احکامات میں سبقت کی تو جیسے آپ پڑھ چکے ہیں، مومن سبقت کرتا ہے، یاد رکھیں، کیوں؟ اس کو پتہ ہے کہ میں ایک نیک عمل کروں گا تو میرا حساب میں، میرا ترازو اس عمل کی وجہ سے بھاری ہوگا۔ وَلِنُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور اس توقع پر کہ میرے حکم کی پیروی سے تم کو اسی طرح فلاح کا راستہ پاؤ گے۔ تو سب سے پہلے کہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کر دوں، اور اب اس آیت میں آپ دیکھیں 150 میں اس پوری بات کو دہرا دیا، تاکید کر دی کہ اب تم سفر میں ہو یا حضر میں ہو، جہاں کہیں بھی ہو، اب قبلہ تم نے یقینی بنانا ہے کہ تمہارا رخ کعبۃ اللہ کو ہو۔ کوئی سوال یہاں پر؟ اب آیت یہ 151 بہت اہم آیت ہے۔ دعائیں تو بڑی مانگی نبی اپنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، لیکن اور ساری دعائیں پوری ہوئی ہیں، چاہے وہ مکہ میں لوگوں کے لیے پھل کی نعمتیں ہوں، لیکن ایک نعمت امت کے لیے مانگی ہے، اور وہ آیت 151 میں ہے۔ اور بڑے غور سے دیکھیں، کیونکہ اس میں ایک نقطہ کھولوں گا جو پہلے بھی میں کھول چکا ہوں۔ سر جی یہ حصہ آپ نے نہیں پڑھا، فلا تخشوہم واخشونی۔ میں نے پڑھا ہے کہ مجھی سے ڈرو، کہ میری حکم کی خلاف ورزی کرو گے تو میں جہنم میں پھینکوں گا۔ عدل کا تقاضا بھی یہی ہے، اور اگر تم مجھ سے ڈرتے ہوئے سبقت کرو گے نیکیوں میں اور قبلہ کا رخ کرو گے جو میرا حکم ہے، تو پھر انشاءاللہ میں تمہیں فلاح پانے والوں میں سے تم لوگ ہوگے۔ ٹھیک ہو گیا؟ جزاک اللہ۔ دنیا میں اللہ تعالی ہمیں اپنے آپ سے ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ڈرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے خوف سے ہم کوئی برائی نہ کریں، اور اس کے حکم سے سبقت کرنے میں کوئی نیکی ہم سے نہ چھوٹ جائے۔
सर जी इसको थोड़ा सा आमीन। बोल दें, बड़ी उतिम नेमती और तुम पर हाँ, नेमती। नेमती का मतलब ये है कि यहाँ एक तो ये नेमत भी हो सकती है कि अब काबतुल्लाह पूरी मिल्लत का मरकज होगा, मिल्लत इस्लामिया का, और यहाँ नेमत का मतलब कि मैं उस नेमत को पूरी करूंगा, नेमत इस्लाम भी है। अब बात समझ आ गई शबाना? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आप जरा 151 को पढ़ने से पहले आप जरा 129 पे चले ना, और दोनों को सामने रखें, 129 और 151 खोल लिया आपने? दोनों आपके सामने है? जी सर। अच्छा, अब बड़े गौर से सुनो, मैं पहले पढ़ रहा हूं 129। दुआ क्या मांगी है? रब्बना वब असफीहिम रसूला, ऐ अल्लाह, ऐ हमारे परवरदिगार, इनमें एक रसूल भेज, मिनहुम, जो उन्हीं में से हो, यानी अहले मक्का में से हो, यतलू अलैहिम आयातिका, पहला काम वो क्या करे? तेरी आयात उन पर तलावत करे। तलावत लफ्ज को पढ़े नहीं। नंबर 2, युअल्लिमुहुल किताबा, उनको किताब की तालीम दे। मैंने कल आपको बताया था कि किताब का मतलब यहाँ अहकामात की तालीम है। तलावत आयात में तो सारी आयात की तलावत का मतलब ये है कि वहाँ जब आपको तलावत, तौहीद, रिसालत, आखिरत, तालीमात की किताबें पढ़ेंगे, दुआएं, आयात पढ़ेंगे, तो आपका अकीदा ठीक हो जाएगा। जब अकीदा ठीक हो जाएगा तो उसके बाद फौरन क्या करना है मुझे और आपने? जल्दी बताएं। अहकामात पे अमल करना है। अहकामात पे अमल। शाबाश, अहकामात पे अमल करना है, इसलिए वह युअल्लिमुहुल किताबा उसके बाद आया। वल हिकमा, असल में हिकमा के साथ आप युअल्लिमुहुमुल हिकमा, आप इनको हिकमत भी सिखाएं। हिकमत का सोर्स और मंबा कुरान और हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और इसके बड़े वसी माने हैं हिकमत के। लेकिन हिकमत का मतलब ये है, एक बड़ा आम सा मानी जो बहुत ही जामे है, वो है कि हम, हिकमत का माना ये है कि इंसान की फिक्र में भी और अमल में सही फैसला सही वक्त पर हो। सही फैसला सही वक्त पर, ये देखें ना, आप खुद अपनी जिंदगी में देखें कि हमने कुछ मसलों पर अपने फैसले को ताखीर की और नतीजा बिल्कुल उलट हो गया। लेकिन अगर उस बर वक्त फैसला करते तो हिकमत यह है कि बर वक्त फैसला और बर वक्त अमल। वह युज़क्कीहिम, और चौथा काम कि उनका तज़किया करे। उसके बाद सिफत आई है अंतल अजीजुल हकीम, का मतलब यह है कि ये काम सिर्फ वो हस्ती कर सकती है जो अल अजीज हो, जबरदस्त हो, और अल हकीम हो, क्योंकि तलावत आयात, तालीम किताब और तालीम हिकमत जो है ये अल हकीम ही कर सकता है। अब मैं पढ़ रहा हूँ आयत 151, कमा अरसलना फीकुम रसूलम मिनकुम, बिल्कुल उसी का जवाब अल्लाह ताला दे रहे हैं, जैसा कि हमने रसूल भेजा है तुम में से। अब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के रहने वाले हैं, उन्हीं में से अल्लाह ने रसूल भेजा है, और वो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यतलू अलैहिम आयातना, जो तुम पर हमारी आयात तलावत करता है, व युज़क्कीहिम, और तज़किया करता है तुम्हारा, व युअल्लिमुल किताबा, और तुमको किताब अहकामात की तालीम देता है, वल हिकमा, और हिकमत की तालीम देता है, व युअल्लिमुकुम, और वो तुम्हें वो सिखाता है, मा लम तकूनू तालमून, जो तुम नहीं जानते थे। अच्छा, पहले तो मुझे ये बताएं कि दोनों आयत मैंने आपके सामने रखने को कहा है कि दुआ में और कबूलियत दुआ में फर्क क्या है? जल्दी बताएं। सर सर कबूलियत तरतीब में फर्क है, तज़किया दूसरे तरतीब नंबर बदली पे है आ सर। एक आदमी बोले, मुझे कुछ पता नहीं पड़ा। सर जी दुआ में जो दुआ मांगी है उसमें तज़किये का जिक्र एंड में आया है, और जो कबूलियत है उसका आखिर में आया है। आप एक दफा एंड में कह रहे हैं और दूसरे आखिर में कह रहे हैं, फर्क क्या हुआ?
सर जी एक जो दुआ की है उसमें शुरू में आ रहा है ना, यतलू अलैहिम के बाद आ रहा है वो युअल्लिमुल किताबा वल हिकमा और युज़क्कीहिम आखिर में आ रहा है, और दुआ की कबूलियत में यतलू अलैहिकुम आयातिना के बाद वो युज़क्कीकुम आ रहा है दूसरे अब नंबर पे। आपने बिल्कुल ठीक बताया है कि दुआ मांगते वक्त हज़रत इब्राहिम ने आखिर में कहा कि सबसे पहले दुआ मांगी कि यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुल किताबा वल हिकमा, और आखिर में कहा युज़क्कीहिम। बिल्कुल आपने ठीक बताया। लेकिन अल्लाह ताला ने कबूलियत के वक्त बताया कि यतलू अलैहिम आयातिना व युज़क्कीहिम। अब आप में से जो बंदा ठीक समझा है इसका मफहूम वो बताए, ताकि मैं अगर जब ठीक बताएगा तो सब सुन लेंगे, मैं भी उसको सेकंड कर दूंगा। जरा जल्दी से बताइए। सर जी जब वो तिलावत आयात करेगा तो सही करके उसको पढ़ के समझ के अमल करेगा तो उसका तज़किया होगा, फिक्री तज़किया और इसी तरह सारा अमली तज़किया सारा कुछ इसका नहीं नहीं नहीं, ये आपने गड़बड़ कर दिया। कोई और? इसकी शाबाश। सोच और फिक्र पाकीज़ा हो जाएगी। सर अकायद दुरुस्त हो जाएंगे। सर उस वक्त किताब नाजिल नहीं हुई थी। सर जी सोच और फिक्र उसकी पाकीज़ा हो जाएगी ना। फिक्री सर और मुझे तो अमली। ये लगता है कि तज़किया किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के बगैर हो ही नहीं सकता। आप सब, मैंने इसको जब मैंने पढ़ा मुझे बात समझ नहीं आई, मैंने बहुत सारी तफसीरें कंसल्ट करके अब बड़े गौर से सुनी है। ये सारी बातें जो आप कर रहे हैं सुनी सुनाई हैं, कोई एक चीज ने भी हकीकत को टच नहीं किया। पहली बात यह है कि हजरत, आज समझ लीजिए अच्छी तरह, हजरत इब्राहीम सल्लल्लाहु वसल्लम का ख्याल था कि तज़किया 3 काम करेगा पहले तो वो तज़किया होगा। पहले 3 काम क्या करेगा? तलावत आयात करेगा, उसके बाद तालीम किताब करेगा, अहकामात पर अमल करेगा, और उसके बाद हिकमत उसको समझ आ जाएगी। इन दोनों चीज़ों के बाद अमली भी और कौली भी और फेली भी, फिर उसका तज़किया हो जाएगा। ये 3 काम करने के बाद। यहां तक कोई सवाल हो? ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्याल था, उसी के मुताबिक उन्होंने दुआ मांगी। कोई सवाल यहां तक? अब आगे आ जाइए आयत। इसको दोबारा रिपीट कर, जी, दोबारा रिपीट कर दे इसको। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्याल था कि तज़किया उस वक्त मुकम्मल होता है जब इंसान पहले तिलावत आयात करता है, फिर अहकामात पर अमल करता है, युअल्लिमुल किताबा, और फिर तीसरा काम वो मुकम्मल करता है हिकमत का। जो इन दोनों पढ़ने, तिलावत आयात और अहकामात पर अमल करने के बाद उसमें अमली हिकमत आती है, और जब वो कुरान पढ़ के कुरान समझता है तो उसको कौली सारी फिक्री हिकमत मिल जाती है। अब बात समझ आई कि नहीं आई? जी सर बिल्कुल समझ आ गई। अच्छा, लेकिन अल्लाह ताला ने कबूलियत के वक्त 151 आयत में कहा कि तिलावत आयत के बाद अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि उनका तज़किया होता है। इसका क्या मतलब है? जल्दी बताएं। अब बड़े गौर से सुनिए, ये आपने 4 दफा कुरान में आयत पढ़ी है और कभी गौर नहीं किया कि इसका सही मफहूम क्या है। ऊपर कोई बंदा है? अच्छा, अब आप बड़े गौर से सुने। अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं जो हकीकत है, जब आप और मैं कुरान पढ़ के कुरान को समझते हैं तो आप मुझे बताएं किस चीज का तज़किया होता है? जब सर हमारी फिक्र का। हाँ, हमारी फिक्र ठीक हो जाती है। और अमल किसका नतीजा है? असल में सर जब तत्हीर अफकार होते हैं ना तो अमल खुद ब खुद अल्लाह ताला पर ठीक कर देता है। फिक्र ही गंदी हो तो इंसान कैसे अच्छा हो सकता है। हाँ, लेकिन आप जरा जल्दी ना करें ताकि लोगों को समझ आए। अल्लाह ताला ने जब कुरान पढ़ के समझ के गौर व फिक्र करके तो मुझे क्या मिला इससे? सर जब फिक्र पाकीज़ा होगी तो फिर हम अमल करेंगे ना। अच्छा, मेरी फिक्र बिल्कुल पाकीज़ा हो गई क्योंकि मैंने
غور و فکر کیا، اللہ نے مجھے صلاحیتیں دیں، ان سب صلاحیتوں کو 5 سینسز کو، قرآن پر غور و فکر، عقل، مجھے بالکل سمجھ آ گیا کہ قرآن ہی حق ہے۔ اب یہ جو میرا عقیدہ ہے، جب یہ عقیدہ ٹھیک ہوگا تو آپ سمجھیں میری فکر ٹھیک ہوگی، تو اس کے بعد یقیناً میرا سارا عمل ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اصل بات تزکیہ انسان کا فکری تزکیہ ضروری ہے۔ فکری تزکیے کے بعد آٹومیٹیکلی خود بخود عمل، ہر عمل جو ہے وہ ہمارا عمل صحیح ہوگا اور قرآن و سنت کے مطابق ہوگا، کیونکہ فکر ٹھیک ہو گئی ہے تو عمل ٹھیک ہوگا، فکر غلط ہوگی تو عمل بھی غلط ہوگا۔ یہ ہے ان آیات کو پوری طرح سمجھنا اور ان پر غور کر کے فکر کر کے۔ اب بتائیں مجھے اگر کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو۔ شاباش، بہت اہم نقطہ ہے، کیونکہ آپ دیکھیں نا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تو تزکیہ آخر میں آیا، لیکن تینوں جگہ جو آیت آئی ہے، سورہ ابھی 151 میں پڑھی ہے آپ نے، 164 آل عمران میں، پھر جمعہ میں، وہی ترتیب آئی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے۔ سر کہ جی یہ جو تزکیہ آپ نے کہا ہے کہ سوچ غلط ہوگی تو غلط سوچ ہوئے گی تو کام بھی غلط ہی ہوگا، عمل بھی صحیح نہیں ہوگا نا، عمل بھی پھر غلط ہوگا۔ اگر سوچ اچھی ہوگی تو پھر اس کا عمل بھی اچھا ہوگا۔ یہی تو ان دونوں آیات کا فرق ہے، سمجھ گئے کہ نہیں سمجھے؟ جی جزاک اللہ۔ اس کو بہت اچھی طرح سمجھیے۔ آپ قرآن کو صرف ثواب کے لیے پڑھتے ہیں، سمجھ کر غور و فکر کر کے۔ قرآن ایسی حقیقت ہے کہ جب یہ ہمارے پوری طرح سمجھ آ جاتی ہے تو عمل خود بخود تبدیل ہوتا ہے۔ چلیں، الحمدللہ یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی، اور یہی آیت جو ہے 2 دفعہ پھر قرآن میں آئی ہے۔ ایک دفعہ سورہ آل عمران کی 164 لکھ لیں، اور دوسری دفعہ سورہ جمعہ کی آیت 2 اور 3 میں۔ اچھا، اب آ جائیے، بڑے غور سے سنیے آیت 152، اور یہاں سے اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہاں سے ذکر شروع ہوتا ہے خطاب کس سے؟ امت مسلمہ سے۔ اب یہاں سے احکام شروع ہو گئے ہیں، اگر ان احکام پر ہم نے عمل کیا تو ہم اس اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں پوزیشن دی ہے کہ ہم دنیا کی قیادت کریں گے، وہ سارے احکامات 152 سے شروع ہوتے ہیں اور 286 تک ہیں۔ تو نصف سورہ 143 تک اس کے لیے تھی، امت بنی اسرائیل کے لیے، اور 152 سے شروع ہو گئی یہ خطاب ڈائریکٹ کس سے؟ مسلمانوں سے۔ کوئی سوال یہاں تک؟ اب سنیں، بڑی چھوٹی سی آیت ہے اور بڑی جامع ہے۔ پہلا حکم آیا ہے، پہلا خطاب ہے امت مسلمہ سے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ۔ اچھا، اور یہود کے لیے اللہ نے کیا کہا تھا ان کو؟ جلدی بتائیں۔ اگر یہ کمپیئر نہیں کریں گے نا تو آج ہم بالکل وہی کر رہے ہیں جو یہود کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کہا؟ دیکھیں، ہمیں تو کہا نا کہ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، اور میں اس کو کھولوں گا آپ سے پہلے سوال کے بعد۔ لیکن اس کی ایکویولنٹ کیا چیز یہود سے اللہ نے کیا کہا؟ جلدی بتائیں۔ قرآن آپ اگر سوچ سمجھ کے نہیں پڑھیں گے نا تو بڑی زیادتی اپنے کے ساتھ کریں گے۔ سر ان کو بھی کہا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم۔ نو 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 نو، بخشونی، مجھے وہ الفاظ وہ یاد نہیں آ رہے ہیں، لیکن تو آپ کو یاد کیوں؟ آپ قرآن ہے آپ کے پاس، آپ دیکھیں قرآن میں۔ لا تشکرون تذکرنی لا تشکرون۔ سر جی یہ آیت نمبر 15 میں جو ہے اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم بس یعمہون۔ بس بس بس، زرتاج صاحبہ آپ غلط بات مت کریں۔
सर जी उनको कहा था वो औफू बिअहदी औफी बिअहदिकुम व ऊफी ईया बिअहदिकुम, शबाना, शाबाश शाबाश। उनसे कहा तुम अपना वादा पूरा करो इताअत का, मैं तुम्हें नेमतों से नवाजूंगा। हमें कहा अल्लाह ताला ने मुसलमानों से बिल्कुल वही बात कही है, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मुझे याद रखना हर फेल में, हर अमल में, दुनिया में मेरे अहकामात को याद रखना, उन पे अमल करना, और जबान से भी जबान जिक्र करना। फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, मैं तुम्हें वो सारे जब मेरे वादे तो तुमने किए हैं तुम पूरे करोगे, मैं भी करूंगा, तुम्हें इसी पोजीशन पर बरकरार रखूंगा। अब बात समझ आई कि नहीं आई? बड़ा अहम नुक्ता है, फज़कुरूनी, तुम मुझे याद करना हर अमल करते वक्त, हर जगह, हर मौके पर। ये आपको समझे आप फज़कुरूनी का मतलब क्या है? जी सर जी 24 घंटे याद करना अल्लाह ताला को, हर अमल में, जबान से भी और अमल करते वक्त भी। आज हम कर रहे हैं ये, बताएं ना मुझे। हम तो भूले हुए हैं सब। जब भूले हुए हैं तो अल्लाह भी कहता है जब तुम अल्लाह को भूल जाते हो तो अल्लाह तुम्हारे ऊपर शैतान मुसल्लत कर देता है। नहीं सर, हमारा जिंदगी के अलग अलग पोर्शनों में हमने तकसीम कर दिया है। किसी वक्त हमारा अमल कैसा होता है, किसी वक्त कैसा होता है। शादियों में देखे मुख्तलिफ जो दिन आते आप हैं। जो बात सुने, आप जो बात कर रहे हैं उसका जवाब कुरान की बकरा की 85 आयत में है। अफतुमिनून बिबअदिल किताब, व तकफुरून बिबाज़, तो कुरान ने बता दिया अगर ये अमल करोगे दुनिया में भी जलील होगा और आखिरत में तुम में अजाब होगा। तो पार्शल दीन पर अमल अल्लाह को कबूल नहीं है। अगर हम कंपार्टमेंट बनाएंगे और उसमें जिसमें मर्जी होगी अमल करेंगे, हम आयत 85 की जद में होंगे। अल्लाहु अकबर। बहुत अहम नुक्ता है, इसलिए मैंने कहा आप सोच लें। फज़कुरूनी अज़कुरुकुम दो लफ्ज हैं, लेकिन मोमिन की पूरी जिंदगी इसी के गिर्द घूमती है। अच्छा, अस्कुरकुम जरा तफसील से खोल दीजिए। अस्कुरकुम किस तरह याद करेगा, कैसे याद करेगा अल्लाह ताला हमें? हाँ, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा, पहली बात, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जिसके दो होंठ अल्लाह के जिक्र के लिए हिल रहे हों, शैतान वहां से भाग जाता है कि ये मेरे काम का बंदा नहीं है। ये तो हुआ जबानी जिक्र, लेकिन इस जिक्र के साथ जिक्र का मामला पूरी तरह मुकम्मल नहीं होता जब तक मैं और आप अकीदा का मामला हो, इबादत का मामला हो, अखलाक का मामला हो, हुकूकुल्लाह का मामला हो, हुकूकुल इबाद का मामला हो, अल्लाह को याद करते हुए, अल्लाह के अहकामात की पासदारी करते हुए नहीं करेंगे तो हम अल्लाह का जिक्र अमलन नहीं कर रहे होंगे, उसका भी कोई फायदा नहीं है हम जबानी जिक्र का। आज आप देखते हैं मुसलमान तस्बीहें लेके दुकान पर बैठ कर तस्बीह उधर रोल रहे होते हैं और झूठ बोल रहे होते हैं। ये अज़कुर नहीं है। अज़कुर ये है कि अमल में भी, हर अमल, कौल में भी, अमल में भी अल्लाह की याद। अब बात समझ आइए नाजरा भाभी? अल्हम्दुलिल्लाह। देखें, हमने जिक्र को बिल्कुल महदूद कर लिया। लंबी तस्बीह लेके सड़क पर चलेंगे ताकि लोग देखेंगे बड़ा, ओ भाई अगर तुमने जिक्र करना है तो तस्बीह को दिखाने की जरूरत तो नहीं है। आप कुरान भी पढ़ सकते हैं, आप सारे जिक्र अज़कार कर सकते हैं। अल्लाह ने उंगलियों की पोरों पे करें ताकि आपका जिस्म भी महफूज हो जाए। सर ये चीज है कि लोग जिक्र कर रहे होते हैं लेकिन मर्द और औरतों की आंखों की बिल्कुल हिफाजत नहीं होती और ना करते। ओहो, तो फिर जिक्र किस बात का हुआ? बिल्कुल ये जिक्र नहीं है ना। पूरा जिस्म आपका अल्लाह का, रूह और जिस्म के साथ अल्लाह का मती होना होता है ना। अल्लाह ने एक फरमाया कि नजरें आपकी झुकी हुई होनी चाहिए और गैर मर्द को औरत ना देखे और गैर औरत को मर्द ना देखे। आप इन चीजों को अमलन देखें।
سر یہاں پہ یہاں ذکر کرنا نہیں بلکہ یاد رکھنا مراد ہے، اور یہ بڑی عام بات ہے کہ اللہ کے ہر حکم کو یعنی یاد رکھنا مراد ہے۔ بہت عمدہ خالد صاحب، آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، جزاک اللہ۔ قرآن جب پڑھیں گے اور سمجھیں گے نا تو آپ کہیں گے کمال کر دیا اللہ تعالیٰ نے، کیا بات کہی ہے۔ تو اللہ کو اب جب یاد رکھیں گے ہر معاملے میں، اللہ بھی آپ کو یاد رکھے گا اور آپ کو نوازے گا اپنی نعمتوں سے۔ آپ کو اس حیثیت جو اللہ نے آپ کو دی ہے کہ آپ اب دنیا کے امام ہوں گے، آپ کی امامت میں ساری تائید اور نصرت اللہ کی رہے گی۔ کیا اس سے یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حدیث قدسی ہے کہ تم میری طرف ایک قدم بڑھاؤ میں تمہاری دوڑ کراؤں گا، دو والی حدیث ہے اس سے مراد؟ آپ بشرطے کہ آپ حدیث کو ہم ذکر کا وہی مفہوم لیں جو ہم لے رہے ہیں۔ اگر آپ نے کہا کہ وہاں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک ذکر کر دیا، الحمدللہ کہہ دیا تو اللہ دوڑ کے آئے گا، نہیں، اللہ دیکھے گا کہ اس کو الحمدللہ کا صحیح مفہوم کے ساتھ پوری زندگی گزار رہا ہے کہ نہیں گزار رہا۔ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ بالکل صحیح کہا ہے آپ نے سر۔ اذکرونی اذکرکم پھر کیا ہوا؟ واشکروا لی ولا تکفرون۔ بھائی آپ نے آیت پڑھ دی، کیا کس مقصد کے لیے پڑھی ہے؟ سر میں نیٹ نہیں تھا، میں ابھی دوبارہ آئی ہوں کہ اللہ کا ذکر کرو، اللہ آپ کو یاد کر رکھے گا، آپ اللہ کو یاد رکھو، اللہ آپ کو یاد رکھے۔ ہاں، لیکن یہاں خالد صاحب نے بہت اچھی کہا، ہر معاملے میں جب تم اللہ کو یاد کر اس کو سامنے رکھ کے اذکرکم فاذکرونی، اللہ کو کی یاد کو سامنے رکھ کے عمل کرو گے تو اللہ بھی آپ کو اس کا اجر بھرپور دے گا۔ جی سر۔ اور آگے جو نقطہ ہے وہ میں نے ابھی کلیئر شروع نہیں کیا، پہلے اس کو سمجھ رہے ہیں کیونکہ ہم ذکر کا مطلب بڑا غلط لے چکے ہیں، بڑی بڑی تسبیحیں لمبی لے کے سڑک پر چلتے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں۔ بھائی اگر ذکر کرنا ہے تو اللہ نے آپ کو انگلیوں کے پور دیے ہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے اتنا شو مارنے کی۔ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں، اللہ نے زبان دی ہے اسی کے لیے، لہذا ذکر کریں جو مسنون طریقے ہیں۔ اب اگلی آیت کا ٹکڑا ہے وَاشْكُرُوا لِي، اور میرا شکر ادا کرو۔ اچھا، شکر ادا کرنے کا مفہوم کیا ہے؟ ذرا اس کو بھی، ذکر کا ہم نے سمجھ لیا نا، کوئی آپ کو ابہام تو نہیں ہے۔ اب مجھے بتائیں شکر، اللہ کا شکر کیسے ادا کریں گے؟ سر اللہ کا شکر تین طرح سے ہوتا ہے، دل میں شکر، زبان سے اقرار، اور پھر عمل میں جو آتا ہے شکر اس کا، اللہ بالکل تعالیٰ ٹھیک کی کہا عطا۔ آپ، بالکل ایک منٹ ٹھیک کہا آپ نے۔ شکر مکمل ہوتا ہے پہلے دل میں شکر ہوتا ہے، جب دل میں کسی آپ کی دل میں غم ہوتا ہے نا تو آپ کی آہیں آپ کے زبان پہ آ جاتی ہیں، جب دل میں شکر ہوتا ہے تو زبان پہ فوراً آتا ہے الحمدللہ الحمدللہ۔ یہ زبان کا شکر ہو گیا۔ تیسرا شکر عمل کا شکر ہے، اور عمل جب بھی ہم نماز پڑھتے ہیں، تہجد کے لیے اٹھتے ہیں، نیکی کرتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کوئی کام ہوتا ہے تو شکر یہ ہے کہ ہم اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے توفیق بخشی کہ میں نے وہ عمل کیا جس میں آپ راضی ہیں۔ تو یہ تین کام کرے گا تو پھر شکر ٹھیک، اس شکر کا حق ادا ہوگا۔ اور سب سے بڑا شکر تو یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی اور ہدایت پر ہی چلتے رکھے اور ہدایت پر ہی موت دے۔ آمین۔ بھائی ہدایت کی تو میں تشریح کر رہا ہوں میڈم، کہ زبان، دل، زبان اور عمل، اس کا شکر۔ اچھا، جب شکر کریں گے تو اللہ کا کیا وعدہ ہے؟ لَإِن شَكَرْتُمْ أزيدنكم۔ لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ اچھا، یہ لَأَزِيدَنَّكُمْ میں کیا خاص بات ہے؟ یعنی سر اللہ تعالیٰ مزید ہدایت دے گا، اور نعمت اسلام کی جو آپ قدر کر رہے ہیں اللہ اس میں مزید میڈم میں آپ سے یہ نہیں پوچھ رہا، لَأَزِيدَنَّكُمْ میں لام بھی تاکید کا ہے ضرور، اور نون شد والا بھی تاکید کا ہے، لَأَزِيدَنَّكُمْ میں ضرور بے ضرور تمہیں زیادہ دوں گا۔ قرآن کو اس کی زبان میں سمجھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے
کہ لَأَزِيدَنَّكُمْ کا مطلب ہے کہ اللہ تاکید در تاکید کر کے کہہ رہا ہے کہ میں بھی ضرور بے ضرور تمہیں زیادہ دوں گا. تو اگر اللہ سے زیادہ لینے کا طریقہ کیا ہے کہ میں اللہ کا شکر ادا کروں، اور شکر ان 3 معنوں میں جو ابھی بیان ہوا ہے. بات کو پوری طرح سمجھ کے کریں. سر یہ فشکرونی اور فشکرولی ان دونوں میں کیا فرق ہوگا عمل کے حساب سے؟ ایک آپ نے فرمایا کہ وَذْكُرُونِی اور وَشْكُرُوا-لِی، یہی کہا نا آپ نے؟ جی جی بالکل. اچھا، اب آپ کو اتنی تو سمجھ ہونی چاہیے کہ ذکر ہے اللہ کو یاد رکھنا، زبان سے بھی اور عمل سے بھی، اور شکر یہ ہے کہ پھر اس کم عمل کرنے کے بعد شکر اس وقت آتا ہے جب ہم دل سے بھی، زبان سے بھی اور عمل سے بھی اس کا شکر ادا کریں کہ اے اللہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کننا لینا ہٹا دیا. تو اب آپ اس طرح یہ شکر اور ذکر کا مطلب ہے عمل کرتے وقت دل میں بھی، زبان پر بھی جو ہے وہ آپ کا شکر کے جذبات ہوں، دل میں بھی، زبان پر بھی الحمدللہ اور عمل میں بھی الحمدللہ. اور وہاں ہر عمل کرتے وقت اللہ کا حکم یاد ہونا چاہیے ذکر میں. جی سر. بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ جی سر. سر اس میں یہ بھی ہے کہ مطلب ہے نا کہ میرا ذکر کرو، فذکرونی مجھے یاد کرو، اور لی کا مطلب ہے میرے لیے. یہ سوال سر اس میں یہ بھی ہے کہ اگر جب ہم اللہ کے ہر معاملات میں اللہ کو سامنے رکھیں گے، اس میں مشکلات بھی آئیں گی، تو ان مشکلات میں بھی اللہ کا شکر ہی کرنا ہے ہمیں، کیونکہ آگے اللہ نے الگ سے وشکرولی بولا ہے. دیکھیں یہ بات آگے اگلی آیت آ رہی ہے، صبر الگ آ رہا ہے. یہ صبر آپ ان پہ قائم رہیں گے تو وہ صبر ہے، ذکر پر بھی قائم رہیں اور شکر پر بھی قائم رہیں تو یہ صبر ہے. لیکن صبر کی اگلی آیت آ رہی ہے، یہ پہلا خطاب ہے امت مسلمہ سے، فَاذْكُرُونِی أَذْكُرُکُمْ وَاشْكُرُوا لِی وَلَا تَکْفُرُونَ. اور اگلی آیات آپ دیکھیں گے کہ وہ صبر کے بارے میں بھی ہیں، نماز کے بھی بارے میں ہیں. ایک ایک کھولوں گا، لیکن اس آیت یہ کو جو آیا ہے ولا تکفرون، اس کو بھی واضح کریں. سر 1 منٹ پہلے یہ وشکرولی میں یہ بھی آ سکتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں امت وسط بنایا ہے، ہمیں اس بہت زیادہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ امت محمدی میں ہم آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا. آپ بالکل الٹ بات کر رہی ہیں. اس کا تقاضا ہے کہ اللہ نے ہمیں اس منصب پر فائز کیا ہے کہ ہم اس کا ذکر بھی کریں اور شکر بھی کریں. یہ تقاضا ہے اس نئی پوزیشن کا. شکر کے احساس تو اس وقت ہوتا ہے جب کسی نعمت کا احساس ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی نعمت کی ہے تو ہمیں اس کا شکر ادا کرنا ہے. اچھا آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ پتہ نہیں کن چکروں میں پڑ گئے ہیں. مجھے یاد رکھنا اس کا صحیح مفہوم سمجھ آ گیا آپ کو؟ جلدی بتائیں. الحمدللہ. جی سر بالکل کلیئر ہو گیا. اور میرا شکر ادا کرنا اس کا بھی سمجھ آ گیا، کیونکہ اللہ نے دوسری جگہ وعدہ فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. اگر شکر کرو گے تو شکر دل کا شکر، زبان کا شکر اور عمل کا شکر، تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. اب آگے آ گیا وَلَا تَكْفُرُونِی، اور میرا ناشکری مت کرنا. ناشکری کیا ہے؟ اللہ نے رسول بھیجا، اللہ نے کتاب بھیجی، برحق کتاب برحق رسول، اس کا انکار سب سے بڑا کفر ہے، ناشکری ہے. اللہ نے ذہانت دی، اللہ نے عقل دی، اللہ نے 5 سینسز دیے، اللہ نے ذرائع اور وسائل دیے، سب اسی کا دیا ہوا ہے. اور اس کو غلط استعمال کرنا، اس اپنے رب کو نہ پہچاننا، اس کو اپنا حاکم، خالق، مالک، رازق نہ ماننا، یہ ناشکری ہے اور اس کا انجام جہنم ہے. زرتاج صاحبہ سمجھ آئی بات کہ نہیں آئی؟ جزاک اللہ سر. جی مجھے پتا تھا، مگر میں دوبارہ وضاحت چاہتی تھی کہ اللہ ہمیں اس سے بچائے، پروردگار ہمیں ہدایت کے راستے پہ رکھے. آپ ذرا نوٹ فرمائیں کہ یہ
चंद अल्फाज की आयत है 152 जो मैंने आपके सामने खोली है, और कितना वक्त लगाया है इस पे ताकि आप और मैं अच्छी तरह क्लियर हो जाए। बात समझ आ गई? जज़ाकल्लाह सर जी। जी सर। तो वक्त हर हो गया आयत है। जो है अल्लाह ने बगैर मकसद के नहीं नाजिल की है। जितना गौर करेंगे ना मैडम, मैं आपको बता दूं, आपको इतने ही पहलू मिलेंगे, लेकिन अगर गौर नहीं करेंगे तो फिर आप उस गौर के नतीजे से महरूम रहेंगे जो मेरे अंदर अल्लाह का यकीन, अल्लाह का सही तारुफ और मेरी जिंदगी को बिल्कुल अकीदा हो, इबादत हो, अखलाक हो, मामलात हो, वो ठीक ही उस वक्त होंगे जब मैं कुरान का नुक्ता नजर पूरी तरह समझूंगा। यहाँ पे बात जो हम सबको तौफीक दे, आमीन। आपकी जो आयत है उसका ये मफहूम है ना कि सारे समंदर स्याही बन जी जाए, सारे दरख्त कलम बन जाए तो अल्लाह ताला की बातें खत्म नहीं होंगी, इतनी बेशक और भी आ जाए। बेशक। सर यहाँ पे रब्बना जो अल्लाह ताला ने कहा, इसका ये भी मतलब हो सकता है कि पीछे जो जितनी हमने बनी इसराइल की बातें पढ़ी हैं और उन्होंने नाशुक्री की थी, तो यहाँ पर अल्लाह ने कहा कि तुम इस तरह की नाशुक्री ना करना, तुम मेरा शुक्र ही अदा करना। मैडम, तो ये आप पहली जो निसफ हिस्सा है वो है ही इसीलिए, और अब आपको बताया जा रहा है कि ये तुम्हारा रवैया होगा तो तुम इस मनसब पर फायज होगे। अगर उन्हीं जैसा रवैया रखोगे बनी इसराइल जैसा, तो तुम्हारा हशर यही होगा अल्लाह के नजदीक कि अल्लाह तुम्हें उस इमामत से हटा देगा, और आज हम हटे हुए हैं। जी सर, बिल्कुल। जज़ाकल्लाह खैर। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। जज़ाकल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक आपको सर जज़ाए मैं एक खैर बात दे, करना और हम चाहती लोग हूँ। सबको जो आपसे जुड़े हुए हैं उनको भी इसी तरह समझने की तौफीक दे जैसे आप समझाते हैं, और अल्लाह पाक हम लोगों की औलादों को, तमाम दुनिया के मुसलमानों को हदायत के रास्ते पे चलने की तौफीक दे, और जो बीमार हैं उनके लिए अल्लाह आमीन पाक अपनी सुम्मा रहमतों आमीन की बारिश करे, आमीन और जो इस दुनिया से आमीन चले गए हैं उनकी आमीन आगे की मंजिलें आसान करे परवरदिगार। और हम लोग का आमीन